چیز پر چھوڑ دیں، یہ ہمارے لیے فخر نہیں ہے، یہ ہمارے لیے فخر کی چیز نہیں ہے، یہ ہمارے لیے ایسی پریشر ہمارے لیے نہیں ہے، یہ تو ہمارے لیے عذاب کو دعوت دینا ہے، اللہ اس کے نبی کو ناراض کرنا ہے۔ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے، مسلمانوں کا طریقہ، ہماری عورتوں کا طریقہ تو وہ ہونا چاہیے جو عائشہ کا طریقہ رہا ہے، جو خدیجہ کا طریقہ رہا ہے، جو فاطمہ کا طریقہ رہا ہے۔ آج ہماری عورتیں کسے آئیڈیا بنا رہی ہیں؟ ہم جو عورتوں پر ان ناچ کر والی عورتوں کو اپنی بچیوں کو دکھاتے ہیں، پھر ہماری یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جب جوان ہو جاتی ہے تو انہیں عورتوں کو فالو کرتی ہے، ناچنے والی لڑکیوں کو فالو کرتی ہے، جن سے پہننے والی جسے اپنے دھرم کا، اپنی عزت کا، اپنے ماں باپ کی عزت کا، اپنے خاندان کی عزت کا، جن عورتوں کو کچھ نہیں پتا ہوگا، ایسی عورتوں کو اپنا آئیڈیل بنا رہی تھی۔ وہ عورتیں تو جس کے فروش ہیں، وہ تو ان کی تجارت ہے، وہ تو ان کا کاروبار ہے کہ دنیا کو جس میں دکھاؤ اور پیسہ کماؤ۔ ہماری عورتیں کس کو جس میں دکھا دیں، پیسہ کمانے کے لیے؟ یہ عزت دار بنانے کا کام ہے میرے دوست۔ کوئی عزت دار باپ اپنی عورتوں کی عزت نہیں بیچ سکتا ہے۔ ہم عزت دار ہیں، ہم قرآن کو ماننے والے ہیں، ہم نبی کو ماننے والے ہیں، ہم سنت کو ماننے والے ہیں۔ ہمارے بدنی نے جتنا بکڑا دیا، ہمارے قرآن نے جتنا کہہ دیا، ہمیں اتنا ہی کرنا ہے۔ قرآن نے کہا بچیوں سے پردہ کراؤ، میرے دوستو یہ قربانی پیش کرو، اپنی عورتوں سے پردہ کراؤ، ماں اور بہنوں کو سمجھاؤ کہ وہ پردہ کرے، ورنہ ان کے لیے میں وہی سنائی ہے قرآن۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ ایسی عورتوں کو جنت کی خوشبو کی نصیب ہوگی۔ اس آیت کے لاشت میں ہے کہ اب تک جو گناہ ہوا ہے
چیزوں سے. جب ہم ان گناہوں سے بچیں گے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو مرد جو عورت اجنبی مردوں کو دیکھنے سے اپنی نگاہ محفوظ کر لے, جو مرد اور جو عورت اجنبی مردوں کو دیکھنے سے اپنی نگاہ کو بچا لے, ایسی نگاہ پر جہنم کی آگ حرام ہے. کیا فرماتے ہیں؟ جو مرد اور جو عورت اپنی نگاہ کسی اجنبی عورت کی طرف نہ ڈالے اور عورت کسی اجنبی مرد کی طرف نہ ڈالے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایسے مرد اور عورت کے لیے جہنم حرام ہے, یہ جہنم میں نہیں جائیں گے. دوسری حدیث ہے چلنے والا بنائے, عمل کرنے والا بنائے. آمین.